अपना एक ई कॉमर्स स्टोर सेटअप करना तो जैसे आपने पिछले लेसन में देखा बहुत आसान है। वर्डप्रेस को और वू कॉमर्स को इस्तेमाल करते हुए आप अपनी साइट पे मिनटों में या ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप नए भी हैं, आप साथ साथ सीख भी रहे हैं, तो चंद घंटों में एक अच्छा ई कॉमर्स स्टोर आसानी से सेटअप कर सकते हैं। अगर उसे ज़्यादा कस्टमाइज़ करने की तरफ भी जाएं, जो हम अगले कुछ लेसन्स में भी सीखेंगे, बल्कि अगले चैप्टर्स में हम ज़्यादा सीखेंगे, वो कस्टमाइजेशन सिर्फ वो कॉमर्स से स्पेसिफिक नहीं होगी, वो वर्डप्रेस पे किसी भी किस्म के कंटेंट टाइप के लिए एडवांस्ड लेआउट्स बिल्ड करने के बारे में होगी, जो प्रोडक्ट्स पे भी अप्लाई होगी। तो अगर उस नॉलेज को भी सीख कर और इस्तेमाल करके आप बड़े ही ध्यान से अपनी वेबसाइट के शॉप पेजेस को, प्रोडक्ट पेजेस को डिज़ाइन करते हैं, तब भी 1-2 दिन की बात है या 3-4 दिन, मैक्सिमम लेज़ी या स्लो काम करने वाले लोगों के लिए हफ्ता कर लें, तो उस दौरान आप इजीली सीख सकते हैं। लेकिन एक ई कॉमर्स बिजनेस रन करना और एक ई कॉमर्स स्टोर बनाना, इन दोनों में फ़र्क है। अपना ई कॉमर्स बिजनेस रन करने के लिए आपको बेसिकली प्रोडक्ट्स भी चाहिए, आपको लॉजिस्टिक्स भी चाहिए ताकि एफिशिएंटली वो प्रोडक्ट्स आप शिप कर सकें, अपनी इन्वेंटरी मैनेज करना, उन्हें टाइम पे रीऑर्डर करना, मैन्युफैक्चरर्स के साथ डील करना, बैक ऑर्डर्स को मैनेज करना जब प्रोडक्ट कोई शॉर्ट हुआ हो और उसके ऑर्डर्स आ रहे हों, स्टोरेज और वेयर हाउसिंग हैंडल करना। तो ये कोई इतना आसान काम नहीं है जितना बस ई कॉमर्स स्टोर बना लेना। लेकिन ऐसे कुछ शॉर्टकट्स मौजूद हैं जिन्हें इस्तेमाल करते हुए आप अपना ई कॉमर्स बिजनेस सेटअप किए बगैर एक ऑनलाइन स्टोर या ऑनलाइन प्रोडक्ट सेल करने का कारोबार चला सकते हैं और उससे मुनाफा भी कमा सकते हैं। इनमें से पहला शॉर्टकट है एफिलिएट प्रोग्राम्स। बहुत से बिजनेसेस जो ऑनलाइन अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज बेच रहे हैं, वो एफिलिएट प्रोग्राम भी ऑफ़र करते हैं, जिसके तहत आप उस प्रोग्राम में रजिस्टर करने के बाद उन्हीं प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को अपने एफिलिएट लिंक्स के ज़रिए मार्केट करते हैं। और कोई भी आपके उस एफिलिएट लिंक को इस्तेमाल करता है तो वो उसी स्टोर पे चला जाता है जहां वो एक्चुअल प्रोडक्ट या सर्विस सेल की जा रही होती है, और उस एफिलिएट लिंक में मौजूद ट्रैकिंग कोड के ज़रिए उस साइट को पता चल जाता है कि ये कस्टमर आपकी तरफ से आया है, ताकि उस सेल का कमीशन वो आपको दे सकें। उनका ये फ़ायदा होता है कि उन्हें मार्केटिंग काफ़ी हद तक नहीं करनी पड़ती, उनके एफिलिएट्स उनके प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को मार्केट कर देते हैं, जिससे उनकी सेल्स बढ़ जाती हैं। एफिलिएट्स का ये फ़ायदा होता है कि उन्हें अपनी इन्वेंटरी, अपने प्रोडक्ट्स वगैरह मैनेज किए बगैर ईज़िली ऑनलाइन अपने मार्केटिंग स्किल्स को इस्तेमाल करते हुए पैसे कमाने का मौका मिल जाता है। और आप ये ऑलरेडी पिछले लेसन में देख चुके हैं कि वू कॉमर्स में एफिलिएट या एक्सटर्नल प्रोडक्ट ऐड करने की सहूलत मौजूद है। उसके ज़रिए आप अपनी साइट पे किसी भी ऐसे प्रोडक्ट या सर्विस को जिसके एफिलिएट प्रोग्राम के आप मेंबर हों, प्रमोट कर सकते हैं और उसके थ्रू सेल्स से पैसे कमा सकते हैं। इससे पहले कि आप धड़ाधड़ एफिलिएट प्रोग्राम्स पे साइन अप करना शुरू कर दें और उनसे एफिलिएट लिंक्स सेटअप करके उन्हें अपनी साइट पे बेचने की कोशिश करें, मैं आपको एफिलिएट मार्केटिंग की कुछ हिस्ट्री के बारे में भी बताता चलूं और आजकल के एफिलिएट लैंडस्केप के बारे में भी कुछ चीज़ें बता दूं, ताकि आप एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले सकें। काफ़ी अर्सा पहले जब लोगों को ये आइडिया आया कि हम इंटरनेट पे मौजूद दूसरे लोगों को इस्तेमाल करते हुए अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज बेचें, ताकि उनकी मार्केटिंग पे हमें खुद से एफर्ट ना करनी पड़े, हमारे एफिलिएट्स हमारे लिए मार्केटिंग करें और हम उन्हें एक कमीशन दे दें, तो कमीशंस भी काफ़ी हाई ऑफ़र किए जाते थे अक्सर प्रोडक्ट्स और सर्विसेज पे, और एफिलिएट्स भी इतने ज़्यादा नहीं होते थे, कंपटीशन कम था। उसके अलावा फेसबुक जैसे प्लेटफॉर्म्स पे रीच भी ऑर्गेनिकली बहुत मिल जाती थी, और फेसबुक से भी पहले सर्च इंजन्स पे एफिलिएट साइट्स को भी बड़ी आसानी से बहुत ज़्यादा रीच मिल जाती थी। आपने सिर्फ प्रोडक्ट्स को अपनी साइट पे लिस्ट करना होता था, थोड़ा बहुत कंटेंट डालना होता था, और उन कीवर्ड्स को सर्च करने वाले लोगों को आपकी साइट के लिंक्स रिजल्ट्स में आना शुरू हो जाते थे। अब लैंडस्केप बहुत बदल चुका है, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। इंटरनेट पे तकरीबन हर पब्लिकेशन, हर ब्लॉगर, हर इन्फ्लुएंसर और बहुत से एस्पायरिंग ब्लॉगर्स और अनगिनत एस्पायरिंग इन्फ्लुएंसर्स जिनकी कोई कमी नहीं है, वो सब के सब एफिलिएट प्रोग्राम्स यूज़ कर रहे हैं, और हर मेजर साइट के एफिलिएट प्रोग्राम्स में एफिलिएट्स की तादाद बहुत ज़्यादा है, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, कमीशंस भी उस लेवल के नहीं रहे।
لیکن ان سب سے بڑھ کے یہ کہ ایفیلیٹ لنکس کو مارکیٹ کرنا وہ اتنا آسان نہیں رہا. اگر آپ سوشل میڈیا پہ ڈائریکٹلی ان لنکس کو مارکیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو آرگینک ریچ اتنی نہیں ہوتی. اگر آپ پیڈ پروموشنز کی کوشش کریں تو ہو سکتا ہے کہ جتنا آپ کو کمیشن ملتا ہو اس سے زیادہ آپ کو چند پروڈکٹس بیچنے پہ ایڈ سپینڈ لگانا پڑ جائے. سرچ انجنس پہ بھی تھن ایفیلیٹ سائٹس کے لیے کوئی زیادہ سکوپ نہیں ہے. ان کے ریزلٹس گوگل سرے سے زیادہ تر شو ہی نہیں کرتا. تھن ایفیلیٹ سائٹس وہ سائٹس ہوتی ہیں جو ای کامرس سائٹ کی طرح سیٹ اپ ہوئی ہوں لیکن وہ خود سے پروڈکٹ نہ بیچ رہی ہوں. ان پہ تمام کے تمام لسٹڈ پروڈکٹس ایفیلیٹ لنکس استعمال کرتے ہوئے دوسری سائٹس پہ یوزرز کو ریڈائریکٹ کرتے رہیں اور ان پہ ان پروڈکٹس کے بارے میں کوئی خاص یونیک کانٹینٹ، کوئی ایسا ویلیویبل کانٹینٹ نہ ہو جو اس سائٹ کو یوزرز کے لیے معلومات کے ایک اچھے سورس کے طور پہ اسٹیبلش نہ کر سکے. گوگل اور دوسرے سرچ انجنس کے نزدیک ایسی سائٹس کی کوئی یونیک ویلیو نہیں ہوتی جس کی وجہ سے انہیں سرچ ریزلٹس میں یوزرز کو دکھایا جائے. وہ ان اوریجنل سائٹس کو دکھانا زیادہ پسند کرتا ہے جن پہ وہ ایکچولی پروڈکٹس بیچے جا رہے ہوں. اس لیے ایک تھن ایفیلیٹ سائٹ سیٹ اپ کرنے کا میں آپ کو مشورہ نہیں دوں گا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ ایفیلیٹ پروگرام سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے. آپ اگر یوزرز کو ایسی ہائی ویلیو والی معلومات اپنی سائٹ پہ مہیا کرتے ہیں جو انہیں کوئی پروڈکٹ یا سروس خریدنے میں مددگار ثابت ہو سکے، جیسا کہ ان ڈیپتھ ریویوز، کمپیریزنز اور گائیڈز وغیرہ، تو ان ٹیکنیکس کو استعمال کرتے ہوئے آپ ایک منافع بخش ایفیلیٹ پروگرام بیسڈ سائٹ چلا سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو کسی خاص ٹیکنیک کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے صرف اور صرف کوالٹی کانٹینٹ پروڈیوس کرنا ہے. جو ان سے پروڈکٹس یا سروسز آپ پروموٹ کرنا چاہ رہے ہیں ان کے بارے میں آپ کو نالج ہونا چاہیے. جس انڈسٹری سے وہ پروڈکٹس اور سروسز تعلق رکھتے ہیں اس انڈسٹری کے بارے میں بھی بہت زیادہ نالج ہونا چاہیے. اور سب سے بڑھ کے آنیسٹی. آپ کسی پروڈکٹ یا سروس کو صرف اس وجہ سے پروموٹ مت کریں کہ اس سے آپ کو ایفیلیٹ کمیشن ملے گا. اگر وہ جینوئنلی ایسا کوالٹی پروڈکٹ یا سروس ہے جو آپ اپنے لیے بھی استعمال کرنا پسند کریں گے تو اسے ضرور پروموٹ کریں، کیونکہ پھر آپ بھی جینوئنلی ایک اچھی چیز کو پروموٹ کر رہے ہوں گے. اس کے پیچھے آپ کا کانفیڈنس بھی صحیح ہوگا، آپ کے پاس اتنی انفارمیشن بھی ہوگی کہ آپ یوزرز کو افیکٹولی کنونس کر سکیں کہ یہ پروڈکٹ یا سروس خریدنا آپ کے لیے فائدہ مند ہے. اور یہ سب کچھ آپ کبھی بھی تھن ایفیلیٹ سائٹ سے اچیو کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ تھن ایفیلیٹ سائٹ میں آپ نے بیسیکلی پروڈکٹ کا نام، اس کی ڈسکرپشن، اس کی پکچرز اور اس کے ایٹریبیوٹس وغیرہ سیٹ اپ کر کے اس کے بائی لنک کو ایکسٹرنل سائٹ پہ ریڈائریکٹ کیا ہوگا جہاں سے یوزر جا کے خریدے گا. تو آپ کی سائٹ سے یوزر کو کیا ویلیو مل رہی ہے؟ پریکٹیکلی کچھ بھی نہیں. اس کی جگہ اگر آپ نے ایک بلاگ پوسٹ لکھی ہے جس میں اس انڈسٹری کے یا اس پرپز کے لیٹس سے ٹاپ 10 یا 20 یا 15 کوئی بھی فگر لے لیں، اتنے پروڈکٹس کا کمپیریزن کیا ہے، انہیں ریویو کیا ہے، ان کی لسٹ بنائی ہے، یا ایون دو پروڈکٹس کا جو ایک دوسرے سے کمپیٹ کرتے ہیں ایک ہی مسئلہ حل کرنے کے لیے، انہیں کمپیئر کیا ہے، اور اس کے ساتھ چند مزید الٹرنیٹیوز کی بھی آپ نیچے اس کمپیریزن کے بعد لسٹ دیتے ہیں کہ اگر آپ کو ان میں سے کوئی خاص پسند نہیں آ رہا تو یہ آپشنز بھی موجود ہیں جو میرے مطابق اس مقصد کے لیے اچھی آپشنز ہیں. اس میں یہ زیادہ چانس ہوگا کہ کوئی یوزر آپ کی ان معلومات کو مفید سمجھے اور پھر آپ کے ان ایفیلیٹ لنکس پہ کلک کر کے وہ پروڈکٹس یا سروسز خریدیں. اور اس کے لیے آپ کو وو کامرس کی بھی سرے سے ضرورت نہیں ہے. آپ سمپلی ورڈ پریس کی پوسٹس کے فارمیٹ میں بلاگ پوسٹ لکھیں، ان میں جہاں پہ بھی اس پروڈکٹ کا لنک دینا ہے وہاں اپنا ایفیلیٹ لنک دے دیں. یہ دھیان رہے کہ آپ کی پوسٹس ایفیلیٹ لنکس سے ان نیچرلی بھری ہوئی نہیں ہونی چاہیے کہ اس میں لنکس کی لسٹس موجود ہیں. آپ نے اچھا کانٹینٹ لکھنا ہے اور اس میں جہاں پہ ریلیونٹ لگے وہاں پہ لنک ڈالنا ہے. اور ایک چیز کا دھیان رکھنا ہے کہ تمام ایفیلیٹ لنکس کو آپ نے نو فالو لنک کے طور پہ اپنی سائٹ پہ ایڈ کرنا ہے تاکہ سرچ انجنس کے لیے یہ کلیئر ہو جائے کہ یہ لنکس آپ نے کمرشل مقصد کے لیے سائٹ پہ ڈالے ہیں، یہ آرگینک لنکس نہیں ہیں جن سے سائٹس پہ سرچ انجن رینکنگز ٹرانسفر ہو سکیں. یہ ایک ریلیٹیولی سمپل لیکن فی الحال اس سٹیج پہ جو اسپیشلی نئے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے تھوڑا سا کمپلیکس کانسیپٹ ہو سکتا ہے. اس کی ڈیٹیلز میں ابھی اتنا پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. ابھی صرف یہ یاد رکھیے کہ وہ لنکس نو فالو ہونے چاہیے. ایسے تمام لنکس جنہیں اپنی سائٹ پہ ڈالنے کی مین وجہ آپ کے لیے کوئی کمرشل بینیفٹ ہے، جن میں پیڈ لنکس بھی آ جاتے ہیں اور ایفیلیٹ لنکس بھی آ جاتے ہیں،
یہ نو فالو ہونے چاہیے، ورنہ آپ کی سائٹ گوگل پہ رینکنگ میں نیچے جا سکتی ہے اور ڈی لسٹ بھی ہو سکتی ہے اگر آپ اپنی سائٹ پہ بہت زیادہ ایسے لنکس بغیر نو فالو مارک کیے ڈالتے رہیں۔ ہاؤ ٹو گائیڈز بھی ایک بہت اچھا طریقہ ہے جن کے ذریعے آپ کوئی پروڈکٹ یا سروس نہ کمپیئر کر رہے ہوتے ہیں، نہ انہیں ڈائریکٹلی مارکیٹ کر رہے ہوتے ہیں، آپ کوئی پرابلم سالو کرنے کے لیے ایک گائیڈ لکھتے ہیں، اور اس گائیڈ میں جہاں بھی کسی متعلقہ پروڈکٹ یا سروس کے بارے میں بتانا پڑے وہاں آپ یوزرز کو اپنا ایفیلیٹ لنک بھی ساتھ دے دیتے ہیں کہ اگر آپ یہ خریدنا چاہیں تو اس لنک کو استعمال کرتے ہوئے خرید سکتے ہیں۔ لیکن اس میں بھی آپ کی اس اوور آل پوسٹ کا مقصد اگر ایڈورٹائزنگ ہی آبویس ہو جائے تو یوزرز کو بھی دیکھتے ہی پتہ چل جائے گا کہ یہ ہاؤ ٹو گائیڈ تو ایک بہانہ ہے، اصل مقصد صرف اور صرف ان پروڈکٹس یا سروسز کو بیچنا ہے، تو وہ آپ کا ٹرسٹ بھی اتنا اچھا اسٹیبلش نہیں ہو سکے گا۔ دوسری چیز، گوگل اور دوسرے سرچ انجنس کو بھی یہ چیز ڈیٹیکٹ ہو جائے تو وہ آپ کی سائٹ کو ڈی لسٹ یا آپ کی رینکنگ کو ڈیکریز کر سکتے ہیں، اور کرتے ہیں۔ اس لیسن میں ہم ایک ایفیلیٹ ویب سائٹ کمپلیٹلی فرام اسکریچ سیٹ اپ نہیں کریں گے، جیسا کہ میں پہلے بتا چکا آپ کو وو کامرس میں ایک ایفیلیٹ پروڈکٹ ایڈ کرنے کا طریقہ تو میں سکھا ہی چکا ہوں۔ اس کے علاوہ آپ بلاگ پوسٹ پبلش کرنا بھی سیکھ چکے ہیں، پیجز بنانا بھی سیکھ چکے ہیں، تو اسی تمام نالج کو استعمال کرتے ہوئے آپ نے اپنی سائٹ پہ جہاں جس طرح سے آپ کو مناسب لگے ایفیلیٹ پروڈکٹس کو پروموٹ کرنا ہے۔ البتہ اس کام کو کچھ حد تک آسان بنانے کے لیے کچھ ایسے ٹولز موجود ہیں جو آپ ورڈ پریس میں استعمال کر سکتے ہیں۔ اس لیسن میں ہم ان ٹولز کو بھی دیکھیں گے، لیکن اس سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ ایفیلیٹ پروگرام کیسے چوز کریں۔ اس کی کوئی یونیورسل سلوشن نہیں ہے، لیکن ایک کامن سینس میتھڈ ہے کہ آپ گوگل پہ بیسٹ ایفیلیٹ پروگرام سرچ کریں، ساتھ میں اگر ایئر بھی لکھ لیتے ہیں تو لیٹسٹ آرٹیکلز اس موضوع پہ سرچ ریزلٹس میں آنے کا زیادہ چانس ہوگا، اور اس سے آپ چند پروگرام سلیکٹ کریں جو آپ کے یوز کیس کے مطابق سوٹ کرتے ہیں، یعنی جس طرح کے پروڈکٹس یا سروسز آپ پروموٹ کرنا چاہیں آپ ان میں سے سلیکٹ کر سکتے ہیں، اور جس طرح کے ای کامرس پلیٹ فارمز کے ساتھ آپ ایفیلیٹ ریلیشن شپس بنانا چاہیں وہ بھی آپ ان سے سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ ضروری نہیں کہ آپ کے کنٹری آف ریزیڈنس یا جس کنٹری میں آپ کی کمپنی سیٹ اپ ہوئی ہو وہاں پہ وہ تمام پروگرامز اویلیبل ہوں۔ یو ایس میں ان میں سے میجورٹی آف پروگرامز اویلیبل ہوتے ہیں۔ کچھ پاپولر ترین ایفیلیٹ پروگرامز میں امیزون ایسوسیٹس آ جاتا ہے جو امیزون کا ایفیلیٹ پروگرام ہے۔ اس کے علاوہ ویب ہوسٹنگ کمپنیز کے ایفیلیٹ پروگرامز ہیں، ان میں سر فہرست WP انجن اور سائٹ گراؤنڈ وغیرہ کے ایفیلیٹ پروگرامز ہیں۔ تو جب آپ ایک ایفیلیٹ پروگرام چوز کر لیں تو اس حساب سے آپ نیکسٹ اقدام اٹھائیں گے۔ اگر آپ نے کسی ایسے بزنس کا ایفیلیٹ پروگرام چوز کیا ہے جو چند پروڈکٹس ہی آفر کر رہا ہے، جیسا کہ ویب ہوسٹنگ کمپنیز کے ایفیلیٹ پروگرامز میں اکثر ان کے جو 3-4 انٹری لیول یا مڈ لیول یا ہائی لیول پلانز ہوتے ہیں انہی کے پروگرامز آفر ہو رہے ہوتے ہیں۔ کچھ ہوسٹنگ کمپنیز کے زیادہ پلانز بھی ہوتے ہیں، کسٹم پلانز بھی ہوتے ہیں جن پہ وہ زیادہ کمیشن دیتے ہیں، لیکن ان کی تعداد بیسیوں یا سینکڑوں یا ہزاروں میں نہیں ہوتی۔ امیزون جیسے ایفیلیٹ پروگرامز جو ہیں وہ اس کا بالکل اپوزٹ ہیں۔ امیزون پہ اگر آپ ایسوسیٹ کے طور پہ رجسٹر کر لیتے ہیں تو اس سائٹ پہ موجود تمام کے تمام پروڈکٹس آپ اپنے ایفیلیٹ لنکس کے ذریعے پروموٹ کر سکتے ہیں۔ تو آپ کی ان پروڈکٹس کو پروموٹ کرنے کی اسٹریٹجی بھی اس حساب سے مختلف ہوگی۔ تو ہوسٹنگ پروڈکٹس سے سروسز کو اپنی سائٹ پہ پروموٹ کرنے کے لیے آپ ایسے آرٹیکلس پبلش کریں گے جیسے بیسٹ ویب ہوسٹ فار وو کامرس ان 2020، یہ ایک ایگزامپل ہے، اور بھی کئی ایگزامپلز ہو سکتی ہیں، جیسے فیکٹرز ٹو کیپ ان مائنڈ وین چوزنگ یور ویب ہوسٹ، اور آپ اسی موضوع پہ چند آرٹیکلز لکھیں گے، ان میں ہوسٹ کا کمپیریزن کریں گے، ریزنز بتائیں گے کہ کس مقصد کے لیے کس ٹائپ کا ہوسٹ استعمال کرنا چاہیے، اور جہاں پہ ریلیونٹ ہوگا وہاں اس ہوسٹ کا اپنا ایفیلیٹ لنک یوز کریں گے۔ ویسے یہ میں صرف ایک مثال کے طور پہ یہاں بتا رہا ہوں، ہوسٹنگ کی انڈسٹری ایفیلیٹس کے لیے بہت زیادہ کمپیٹیٹیو ہے، اور اس پہ کافی بڑے بڑے نام ہیں جو آلریڈی کافی ہائی رینک کر رہے ہیں۔ ان کی رینکنگ سے کمپیٹ کرنا بالکل بھی آسان نہیں ہے، اور میرے خیال میں آپ کو کوئی ایسی نیش چوز کرنی چاہیے جس میں کمپٹیشن نسبتاً کچھ کم ہو۔ لیکن یہ اس کورس کا موضوع نہیں ہے، اس موضوع پہ آلریڈی بہت زیادہ معلومات اور کورسز بھی آن لائن موجود ہیں۔ دوسری طرف اگر آپ نے امیزون جیسے ایفیلیٹ پروگرام میں ممبرشپ لے لی ہے تو اس میں آپ کے پاس فلیکسیبلٹی زیادہ ہوتی ہے۔ اس کے لیے بھی اچھا ہے کہ آپ سب سے پہلے اپنی ایک نیش چوز کر لیں،
کہ لیٹس سے آپ نے مینس فیشن کے پروڈکٹس یا سروسز کو پروموٹ کرنا ہے، آپ کی سائٹ پھر صرف مینس فیشن کے گرد ہی بنے گی. اس میں آپ مینس فیشن پہ آرٹیکلز لکھیں گے، پروڈکٹس کو کمپیئر کریں گے، گائیڈز لکھیں گے، اور ان میں جہاں جہاں ریلیونٹ ہو آپ امیزون پہ موجود پروڈکٹس کو اپنے ایفیلیٹ لنکس کے ذریعے پروموٹ کریں گے. ابھی ہوسٹنگ اور امیزون کی بات ہو رہی ہے تو میں ان دونوں کے ایفیلیٹ لنکس کی آپ کو مثال بھی دکھا دیتا ہوں. یہ میرا سائٹ گراؤنڈ اکاؤنٹ ہے جس میں ایفیلیٹ کے طور پہ سائنڈ اپ ہوں. یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ مائی کیمپینز کا سیکشن ہے. اس میں چاہوں تو ملٹیپل کیمپین سیٹ اپ کروں. ایک کیمپین کو میں فیس بک پہ پروموٹ کروں، دوسری کو میں لیٹس سے ٹویٹر پہ یا اپنی سائٹ پہ پروموٹ کروں، اور ہر کیمپین کے لیے ایک میرا ایفیلیٹ لنک جنریٹ ہوتا ہے. یہ ایک ڈیفالٹ لنک ہے جو جب آپ ایفیلیٹ کے طور پہ سائن اپ کرتے ہیں تو آپ کو آٹومیٹکلی مل جاتا ہے. باقی آپ جتنی چاہیں کیمپینز بنائیں، ان کے جتنے چاہیں کسٹم لنکس بنائیں. میری اس HQ راجا کیمپین کا لنک ہے siteground.com/go/HQ راجا، اور یہ جو اسٹرنگ ہے یہ اس لنک میں میرا ایک یونیک آئیڈینٹیفائر ہے جس سے سائٹ گراؤنڈ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ میں نے یوزر یہاں پہ بھیجا ہے. کچھ ایفیلیٹ پروگرامز آپ کو یہ لنک کسٹمائز کرنے کی آپشن دیتے ہیں، کچھ میں آپشن نہیں ہوتی، اور یہاں پہ ایک رینڈم سا نمبرز اور کیریکٹرز کا ایک اسٹرنگ ہوتا ہے جو وہ آٹومیٹکلی جنریٹ کرتے ہیں. اور ان لنکس کی کنفیگریشن میں آپ یہ بھی سیٹ کر سکتے ہیں کہ یہ لنک یوزر کو اس سائٹ گراؤنڈ کی ویب سائٹ کے کس ایریا میں بھیجے. سائٹ گراؤنڈ جیسی سائٹس پہ تو یہ آپشنز لمیٹڈ ہوتی ہیں کہ ان کی ورڈپریس ہوسٹنگ کے ایریا میں بھیجے، یا جنرل ہوسٹنگ پلانز کے سیکشن پہ بھیجے، یا ہوم پیج پہ بھیجے. کچھ ایفیلیٹ پروگرامز ایسے بھی ہو سکتے ہیں جن میں صرف ڈیسٹینیشن ایک ہی ہو، اس میں آپ یہ چوز نہ کر سکیں کہ اس لنک کو استعمال کرتے ہوئے یوزر اس سائٹ کے کون سے ایریا میں جائے. دوسری طرف اگر آپ امیزون کے ایفیلیٹ پروگرام کو دیکھیں تو یہاں پہ ایفیلیٹ کے طور پہ رجسٹر ہونے کے بعد جب آپ کا اکاؤنٹ اپروو ہو جائے گا تو امیزون براؤز کرتے ہوئے آپ کو یہ ایک سائٹ اسٹرائپ کے نام سے بار ہر پروڈکٹ پیج کے اوپر دکھائی دے گی. اس میں یہ گیٹ لنک کی آپشنز میں ٹیکسٹ، امیج یا ٹیکسٹ پلس امیج لنک کاپی کرنے کے لنکس موجود ہیں. اس کے علاوہ اس پروڈکٹ کو فیس بک یا ٹویٹر پہ آپ کے ایفیلیٹ لنک کے ساتھ ڈائریکٹلی شیئر کرنے کی آپشنز بھی موجود ہیں. چونکہ امیزون پہ اتنے زیادہ پروڈکٹس بیچے جا رہے ہیں کہ آپ کو ڈائریکٹلی لنک ہر پروڈکٹ کے لیے جنریٹ کرنے کی آپشنز دینا، ان لنکس کو مینیج کرنے کی آپشنز دینا، اس کے علاوہ کسٹم لنکس بنا کے ان کی ڈیسٹینیشن سیٹ کرنے کی آپشنز دینا، یہ کوئی اتنی پریکٹیکل سلوشن نہیں لگتی. تو اس کیس میں یہ ایک بہت اچھی اور سینسیبل سلوشن امیزون نے آپ کے لیے آلریڈی سیٹ اپ کی ہوئی ہے. آپ نے صرف یہاں سے لنک کاپی کرنا ہے اور وہ جہاں چاہیں پیسٹ کر کے اسے استعمال کر لینا ہے. لیکن کچھ ایسے میتھڈز بھی ہیں جو امیزون اور ای بے ٹائپ کی سائٹس کے ایفیلیٹ پروگرام والے لنکس کو آپ کی سائٹ میں انسرٹ کرنا آسان بنا دیتے ہیں. ایک نظر ان پہ بھی ڈال لیتے ہیں. آپ نے بس اتنا کرنا ہے کہ بیسٹ امیزون ایفیلیٹ پلگنز فار ورڈپریس کو گوگل میں سرچ کرنا ہے، یا امیزون کی جگہ جس سائٹ کے بھی آپ ایفیلیٹ ہیں اس سائٹ کا نام لکھتے ہیں. جیسے بیسٹ ای بے ایفیلیٹ پلگنز فار ورڈپریس، بیسٹ نہ بھی لکھیں تو بھی ریزلٹس آئیں گے. بیسٹ سے اکثر کمپیریزنز آ جاتی ہیں جو کہ بہتر رہتی ہیں میرے خیال میں. اور اگر جس سائٹ کو آپ ایفیلیٹ کے طور پہ پروموٹ کرنا چاہ رہے ہیں وہ اتنی کامن نہیں ہے کہ آپ کے خیال میں اس کی ورڈپریس کے ساتھ بہت زیادہ انٹیگریشنز موجود ہوں، تو آپ سمپلی اس سائٹ کا نام فالوڈ بائی ایفیلیٹ پلگن یا پلگنز فار ورڈپریس لکھیں تو کافی چانس ہے کہ میجر سائٹس کے لیے تو آپ کو بہت زیادہ آپشنز ملیں گی. کچھ میڈیم لیول کی سائٹس کے لیے بھی آپ کو شاید کچھ آپشنز مل جائیں، اور اسمالر لیسر نون سائٹس کے لیے جنرلی آپشنز نہیں ملیں گی. ان میں آپ نے مینول طریقے سے ہی سب کام کرنا ہے. میجر سائٹس کے لیے تو اتنی آپشنز موجود ہیں کہ چوز کرنا مشکل ہو جاتا ہے. جیسے امیزون ایسوسیٹس پروگرام کے لیے تو یہی چوز کرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ ان تمام سرچ ریزلٹس میں سے ہم کنہیں دیکھیں. تو اگر ہم زیادہ نہیں یہ پہلے 2-3 ریزلٹس ہی دیکھ لیں، جیسا کہ یہ کلر لب کی لسٹ ہے جو بہت ہی کمپریہنسو ہے. اس پہ ورڈپریس کے تقریباً امیزون کے تمام ٹاپ پلگنز موجود ہیں، ان کی کافی اچھی ڈیٹیلز بھی ہیں. تو یہاں آپ کو اپنی امیزون ایفیلیٹ پروگرام کی ورڈپریس انٹیگریشن نیڈز کے لیے کوئی نہ کوئی پلگن مل جائے گا. ان میں پریمیم پلگنز بھی ہوں گے اور کچھ فری پلگنز بھی ہوں گے. فری پلگنز آپ ورڈپریس ریپوزیٹوری پہ بھی امیزون ایفیلیٹ یا امیزون ایسوسیٹ لکھ کے سرچ کریں تو وہاں پہ آپشنز میں دستیاب ہوں گے. ان میں سے کچھ پلگنز کو ایک نظر دیکھ لیتے ہیں. امیزون ایفیلیٹ فار ورڈپریس،
It automatically creates affiliate links for you including your tracking ID. इसे आपने एक दफ़ा कन्फिगर करना है, अपने ट्रैकिंग आईडी वगैरह को इसमें सेटअप करना है, और उसके बाद आपको ये वर्डप्रेस में आसानी से कोई भी अमेज़ॉन का एफिलिएट प्रोडक्ट इंसर्ट करने में मदद देगा। आप इसे इस्तेमाल करते हुए ऐसे टेबल्स और कंपैरिजन्स भी जनरेट कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपने टेक्स्ट में कस्टमाइजेबल टेक्स्ट लिंक्स भी डाल सकते हैं। शॉर्ट कोड्स भी इसमें काफ़ी मुयस्सर हैं जो आपको अपने लिंक्स को डायनामिकली कन्फिगर करने में हेल्प कर सकें। वूकॉमर्स अमेज़ॉन एफिलिएट्स आपको वूकॉमर्स इस्तेमाल करते हुए अमेज़ॉन से प्रोडक्ट्स अपनी साइट में इंपोर्ट करने में मदद देता है, और उसमें वो उन प्रोडक्ट्स का टाइटल, इमेज, टेक्स्ट और बाकी इन्फॉर्मेशन भी ले जाता है। लेकिन ये याद रहे कि ये टैक्टिक्स ना तो यूज़र्स को पसंद हैं कि वो अमेज़ॉन वाली इन्फॉर्मेशन ही आप अपनी साइट पे बगैर कोई एक्स्ट्रा वैल्यू दिए डाल के वो प्रोडक्ट्स वहाँ से प्रमोट कर रहे हैं, ना अमेज़ॉन को पसंद है, ना गूगल को पसंद है, ना फेसबुक को पसंद है, किसी को भी नहीं पसंद और मुझे भी नहीं पसंद। तो ऐसा करने की जगह आप अगर असल वैल्यू ऐड करें तो वो आपके यूज़र्स को, बल्कि सबको, इकोसिस्टम में मौजूद सबको पसंद आएगा, और उससे आपकी कामयाबी का चांस भी बढ़ेगा। ए प्रो भी एक काफ़ी अच्छी ऑप्शन है जो कि अमेज़ॉन एफिलिएट लिंक्स को अपनी साइट में सेटअप करना, प्रोडक्ट्स इंपोर्ट करना और बाकी कुछ ऐसी चीज़ें जो पहले प्लगइन्स भी ऑफ़र कर रहे हैं वो सब आपके लिए आसान बनाता है। इनमें से कई प्लगइन्स के फ़ीचर्स काफ़ी ज़्यादा एक दूसरे से ओवरलैप भी करते हैं। सेम फ़ीचर्स मल्टीपल प्लगइन्स में मौजूद होंगे, बस यूज़र एक्सपीरियंस मुख्तलिफ हो सकता है, इंटरफेस मुख्तलिफ हो सकता है। तो अभी कुछ फ्री प्लगइन्स भी देख लेते हैं जो इस लिस्ट में मौजूद हैं। ईजी एज ऑन, ये एक ऐसा प्लगइन है जिससे अमेज़ॉन लिंक्स सेटअप करना अपनी साइट में कोई भी कंटेंट एडिट करते हुए ये आसान बनाता है। इसका फ्री वर्जन तो आपको सिर्फ टेक्स्ट लिंक ही क्रिएट करने देता है, जबकि इसका प्रीमियम वर्जन टेक्स्ट के अलावा इमेज लिंक्स क्रिएट करना भी आसान बना देता है। इसमें काम वही हो रहा होता है जो आपने मैनुअली करना था, यानी किसी प्रोडक्ट के पेज पे अमेज़ॉन पे जाएं, उसका एफिलिएट लिंक कॉपी करें, आके अपनी साइट में पेस्ट करें। लेकिन ये आपको साइट में एक ऐसा इंटरफेस देता है जहाँ पे भी आप लिंक इंसर्ट करना चाहते हैं, वहाँ प्रोडक्ट का नाम टाइप करना शुरू करें तो ये डायनामिकली अमेज़ॉन की साइट से डेटा रिट्रीव करके उस प्रोडक्ट के लिंक को वहीं पर बग़ैर उस पेज से किसी और पेज पे जाए इंसर्ट करना आपके लिए मुमकिन बना देता है। अमेज़ॉन लिंक भी ऐसा ही एक प्लगइन है। के बाद अमेज़ॉन JS भी उससे मिलता जुलता है। अमेज़ॉन प्रोडक्ट इन अ पोस्ट प्लगइन भी तकरीबन ऐसा काम ही करता है। यानी बहुत ऑप्शंस मौजूद हैं, तो इन साइट्स को आप एक्सप्लोर करें, आपको कोई ना कोई यूज़फुल ऑप्शन मिल जाएगी। ये सर्चेज़ के नाम से भी एक काफ़ी इंटरेस्टिंग प्लगइन है। जब कोई यूज़र आपकी साइट पे कुछ सर्च करता है और उसे कोई रिज़ल्ट्स नहीं मिलते, कोई ऐसी चीज़ के बारे में सर्च करता है जिसकी आपके साइट पे कोई रिज़ल्ट्स मौजूद ना हो, आपकी एक ई-कॉमर्स साइट है तो वो एक ऐसा प्रोडक्ट सर्च करता है जो आपकी साइट पे ना हो, तो ये उस सर्च रिज़ल्ट से रिलेटेड अमेज़ॉन पे प्रोडक्ट्स ढूंढ के उनके एफिलिएट लिंक्स उस यूज़र को आपके सर्च रिज़ल्ट पेज पे दिखाता है। इसका फ़ायदा ये है कि अगर उस विज़िटर को आपकी साइट पे अपनी मर्ज़ी का प्रोडक्ट नहीं मिला और इस लिस्ट में अमेज़ॉन पे ऐसा कोई प्रोडक्ट मिल गया है जिसे वो परचेज़ कर लेता है, तो उसका आपको कमीशन मिल जाएगा। आपकी सेल तो गई, लेकिन एक थर्ड पार्टी का प्रोडक्ट बिकवा के आपने कमीशन ले लिया, तो आपकी सेल मुकम्मल तौर पर नहीं गई। चलें अब इन लिस्ट्स को क्लोज करते हैं और आते हैं ड्रॉप शिपिंग की तरफ। ड्रॉप शिपिंग क्या है? ये एफिलिएट साइट से एक अगला स्टेप है। अपनी इन्वेंटरी आप इसमें भी नहीं मैनेज कर रहे, ना ही आपने फुलफिलमेंट यानी लॉजिस्टिक्स वगैरह का इसमें कुछ भी सेटअप करना है, लेकिन कस्टमर की ट्रांजैक्शन इसमें आपकी साइट पे होती है। कस्टमर को ये पता भी नहीं होता कि असल में प्रोडक्ट आपके पास इन्वेंटरी में भी नहीं मौजूद, ना ही वो आप उसे शिप कर रहे हैं। उसके लिए आपकी साइट ऐसी ही है जैसी कोई भी और ई-कॉमर्स स्टोर जहाँ पे प्रोडक्ट्स डायरेक्टली बेचे जाते हैं। ड्रॉप शिपिंग साइट पे जब कस्टमर कोई प्रोडक्ट परचेज करता है तो वो पैसे भी आपकी पेमेंट गेटवे सेटअप के थ्रू आपके अकाउंट में ही आते हैं। आगे फुलफिलमेंट के लिए आपने वो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरर की साइट से या ओरिजिनल सेलर की साइट से परचेज करके उस कस्टमर को शिप कराना होता है। शिपमेंट के लिए कस्टमर का एड्रेस देना होता है और साथ में मैन्युफैक्चरर को या ओरिजिनल सेलर को इंस्ट्रक्शंस देनी होती हैं कि शिपमेंट के पैकेज में वो अपने बारे में, अपनी कंपनी, अपने बिजनेस, अपने स्टोर के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन ना भेजे, ताकि कस्टमर को ये ना पता चले कि ये आपकी साइट के अलावा या आपके ई कॉमर्स बिजनेस के अलावा किसी और बिजनेस ने शिप किया है।
پروڈکٹ کے سورس کے لیے یہ آپ پہ مبنی ہے کہ آپ کون سی سائٹ یا کون سا پرووائڈر، کون سا مینوفیکچرر یا کون سا سیلر سلیکٹ کریں۔ اکثر اس مقصد کے لیے علی ایکسپریس یا علی بابا کو استعمال کیا جاتا ہے، اس کے علاوہ کچھ لوگ ای بے کو بھی اس مقصد کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور جہاں تک ورڈ پریس کے ساتھ انٹیگریشنز کی اویلیبلٹی ہے تو وہ علی ایکسپریس کی سب سے زیادہ پاپولر انٹیگریشنز موجود ہیں اور وہ ہائیلی فنکشنل بھی ہیں۔ ہم اس لیسن کے لیے ایک ایسی انٹیگریشن کا استعمال کریں گے جس کا نام ہے علی ڈراپ شپ، جس کی سائٹ ابھی آپ یہاں پہ میرے سامنے کھلی ہوئی دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور شاپ ماسٹر کے نام سے بھی ایک اچھی آپشن ہے، اگر آپ چاہیں تو اسے بھی ایکسپلور کر سکتے ہیں۔ یہ دونوں پیڈ آپشنز ہیں، دونوں کی پرائسز پہ ایک نظر ڈال لیتے ہیں۔ علی ڈراپ شپ کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ آپ نے اسے صرف ایک دفعہ پرچیز کرنا ہے، اس کی کوئی ممبرشپ فی منتھلی یا اینول بیسس پہ آپ نے نہیں دینی۔ یا اگر آپ پروڈکٹس میں علی ڈراپ شپ پلگ ان کے پیج پہ آئیں تو آپ اس کی پرائس دیکھ سکیں گے جو $89 ہے، اور ان کے کوپون کوڈز بھی اکثر آتے رہتے ہیں، تو اگر آپ سرچ کریں علی ڈراپ شپ کوپون کوڈ یا علی ڈراپ شپ ڈسکاؤنٹ کوڈ، این ممکن ہے کہ آپ کو کوئی ایسا ڈسکاؤنٹ کوڈ مل جائے جسے آپ اسے پرچیز کرتے وقت استعمال کر سکیں۔ شاپ ماسٹر کا یہ فائدہ ہے کہ اس میں ایک فری پلان بھی موجود ہے، اسے استعمال کرتے ہوئے آپ اپنی سائٹ سٹارٹ کر سکتے ہیں، لیکن اگر اس فری پلان کی لمٹ سے زیادہ آگے آپ نے جانا ہے تو پھر یہ اس کے پیڈ پلانز منتھلی چارجز کی بیسس پہ چلتے ہیں۔ واپس آتے ہیں علی ڈراپ شپ کی طرف۔ علی ڈراپ شپ کرتا کیا ہے؟ یہ آپ کے لیے علی ایکسپریس سے کوئی بھی پروڈکٹ اپنی سائٹ میں امپورٹ کرنا انتہائی آسان بنا دیتا ہے، تاکہ آپ ایک ڈراپ شپنگ سیٹ اپ کر کے اس پروڈکٹ کو اپنی سائٹ پہ بیچ سکیں، اور اس کے بعد جب کوئی کسٹمر وہ پروڈکٹ آپ کی سائٹ سے پرچیز کرے تو یہ پلگ ان اس چیز کو بھی آسان بناتا ہے کہ وہ پروڈکٹ بعد میں علی ایکسپریس سے پرچیز کرتے وقت آپ اس کسٹمر کی ڈیٹیلز وہاں آسانی سے انٹر کر سکیں۔ اس مقصد کے لیے یہ گوگل کروم کی اپنی ایک آفیشیل ایکسٹینشن استعمال کرتا ہے۔ تو چلیں دیکھتے ہیں کہ علی ڈراپ شپ استعمال کرتے ہوئے ہم وو کامرس پہ اپنی ڈراپ شپنگ ویب سائٹ کیسے بنا سکتے ہیں۔ آپ نے شاید یہاں پروڈکٹس کی لسٹ میں نوٹس کیا ہو کہ ایک علی ڈراپ شپ پلگ ان کے نام سے پروڈکٹ موجود ہے اور ایک علی ڈراپ شپ وو پلگ ان کے نام سے۔ ہمیں جو اس کا ورژن چاہیے وہ وو ورژن ہے، کیونکہ ہم وو کامرس کے ساتھ علی ڈراپ شپ کو استعمال کر رہے ہیں۔ ایک ہی پرچیز میں آپ کو یہ دونوں ورژنز اویلیبل ہوں گے، اور پرچیز کرنے کے بعد جو آپ کو ای میل آئے گی اس میں ان دونوں پلگنز کو ڈاؤن لوڈ کرنے کی انفارمیشن بھی ہوگی اور ان دونوں کی لائسنس کی بھی ہوگی۔ آپ نے اس انفارمیشن کو استعمال کرتے ہوئے یہ علی ڈراپ شپ وو پلگ ان کی فائل ڈاؤن لوڈ کرنی ہے، اس کی لائسنس کی کو کاپی کر لینا ہے تاکہ آپ اپنی ویب سائٹ پہ اسے انسٹال کر کے لائسنس ایکٹیویٹ کر سکیں۔ ہم چلتے ہیں اپنی ویب سائٹ پہ، یہاں پلگنز میں ایڈ نیو پہ آتے ہیں، اپلوڈ پلگ ان، اور علی ڈراپ شپ وو کامرس ورژن کی زپ فائل کو یہاں پہ ہم سلیکٹ کرتے ہیں اور اسے انسٹال کر لیتے ہیں۔ انسٹال کرنے کے بعد اسے ایکٹیویٹ کرتے ہیں۔ اسے ایکٹیویٹ کرنے کے بعد ہو سکتا ہے کہ آپ کو یہاں پہ ایک میسج آئے آئن کیوب لوڈر ناٹ فاؤنڈ۔ آئن کیوب پی ایچ پی کے لیے بنایا گیا ایک کمپوننٹ ہے جو انکرپٹڈ فائلز اور لائسنسنگ وغیرہ سے ڈیل کرتا ہے، جسے علی ڈراپ شپ استعمال کرتا ہے، اس کے بغیر یہ نہیں چلے گا۔ اکثر ویب ہوسٹس پہ پہلے سے انسٹالڈ ہوتا ہے، لیکن وی پی ایس ٹائپ کے سیٹ اپ سے ہو سکتا ہے کہ آپ کو یہ خود سے انسٹال کرنا پڑے۔ اگر آپ میرے پچھلے ٹیوٹوریلز کو فالو کرتے ہوئے رن کلاؤڈ کے ذریعے وی پی ایس پہ ہوسٹ کر رہے ہیں تو میری اگلی انسٹرکشنز آپ کے لیے ہیں۔ ادروائز آپ نے اپنے ہوسٹ سے کانٹیکٹ کرنا ہے کہ آئن کیوب مجھے اپنے سرور پہ چاہیے، اور اگر آپ کا ہوسٹ وہ پرووائڈ نہیں کر سکتا تو آپ کو کسی ایسے ہوسٹ پہ جانا ہوگا جہاں یا تو وہ اویلیبل ہو یا پھر آپ وہ خود انسٹال کر سکیں۔ رن کلاؤڈ سے مینیج ہونے والے وی پی ایس پہ آئن کیوب انسٹال کرنے کے لیے آپ نے سب سے پہلے گوگل پہ سرچ کرنی ہے انسٹال آئن کیوب لوڈر آن رن کلاؤڈ۔ یہ جو پہلا رزلٹ ہے ہاؤ ٹو انسٹال آئن کیوب لوڈر ٹو رن کلاؤڈ سرور، اس پہ کلک کرنا ہے۔ یہاں اس پیج پہ ٹیبل آف کانٹینٹس میں جو انسٹالنگ آئن کیوب لوڈر کے سیکشن میں پی ایچ پی کے جس ورژن پہ آپ یہ سائٹ رن کر رہے ہیں اس سیکشن پہ کلک کرنا ہے۔ اچھا، یہ کسی وجہ سے ان کا یہ لنک ڈائریکٹلی مجھے اس سیکشن پہ نہیں لے کے جا رہا، تو میں اسکرول ڈاؤن کر کے آ جاتا ہوں۔ انسٹالنگ آئن کیوب لوڈر کا سیکشن، اس میں پی ایچ پی 7.4 جو کہ یہاں کسی وجہ سے نہیں ہے، اس کا مطلب ہے پی ایچ پی 7.4 پہ
आयन क्यूब इंस्टॉल करने की इंस्ट्रक्शंस यहाँ मौजूद नहीं है, तो चले हम PHP 7.3 इस्तेमाल कर लेते हैं। और उसके लिए सबसे पहले हमने देखना है कि हमारी साइट पे PHP का कौन सा वर्जन चल रहा है। तो आइए रन क्लाउड डैशबोर्ड में आते हैं। यहाँ अपने सर्वर पे क्लिक करते हैं, उसकी वेब एप्लीकेशन लिस्ट पे आते हैं, अपनी वेब एप्लीकेशन सेलेक्ट करते हैं और PHP वर्जन की वैल्यू देखते हैं। ये PHP 7.4 RC का मतलब है कि PHP 7.4 रन क्लाउड वर्जन ये रन हो रहा है। इसमें जो नंबर 7.4 है ये हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है। हमने इसे चेंज करके PHP 7.3 पे स्विच करना है। उसके लिए एप्लीकेशन की सेटिंग्स में आए और यहाँ पहली ऑप्शन ही PHP वर्जन होगी। इसे 7.3 सिलेक्ट करके अपडेट PHP पे क्लिक करें और हमारा रन क्लाउड डैशबोर्ड में काम ख़त्म हो गया है। अब एक और स्टेप है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेप है, उसके लिए हम डिजिटल ओशन के डैशबोर्ड में चलेंगे। उसकी वजह मैं आपको पहले बताता चलूँ। जब आप रन क्लाउड के थ्रू डिजिटल ओशन की API इस्तेमाल करके एक सर्वर सेटअप करते हैं तो उसका रूट एक्सेस पासवर्ड आपको कई दफ़ा ईमेल नहीं होता। वैसे अगर आप डायरेक्टली डिजिटल ओशन पे जाके एक सर्वर सेटअप करें तो उसका रूट पासवर्ड वो आपको मेल करता है। रूट पासवर्ड आप समझ लें कि उस सर्वर का एडमिन अकाउंट का पासवर्ड है। लिनक्स पे सर्वर के प्राइमरी एडमिन अकाउंट को रूट कहा जाता है। हमें ये आयन क्यूब लोडर की इंस्टॉलेशन के लिए इस कमांड को रूट के तौर पे रन करना है। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, लॉग इन टू योर सर्वर एज रूट एंड रन द कमांड बिलो लिखा हुआ है। तो रूट के तौर पे रन करने के लिए हमें रूट पासवर्ड पता होना ज़रूरी है। लेकिन अगर रन क्लाउड ने आपको सर्वर का रूट पासवर्ड नहीं भेजा तो कोई टेंशन नहीं है, हम डिजिटल ओशन से वो पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। उसके लिए डिजिटल ओशन के डैशबोर्ड में आए, यहाँ उस ड्रॉपलेट पे क्लिक करें जिस पे आपकी साइट सेटअप है, एक्सेस में आए और रीसेट रूट पासवर्ड पे क्लिक करें। इस प्रोसेस में चंद मिनट लग सकते हैं। इस दौरान आपका सर्वर एक दफ़ा रीबूट होगा और उसका रूट पासवर्ड रीसेट करके आपको ईमेल कर दिया जाएगा उस ईमेल एड्रेस पे जिससे आपने ये डिजिटल ओशन का अकाउंट रजिस्टर किया है। जब ये प्रोसेस यहाँ कंप्लीट हो जाए तो अपनी ईमेल चेक करें, उसमें आपको वो पासवर्ड आ चुका होगा। कभी कभार चंद मिनट ले सकता है लेकिन उमूमन बड़ी जल्दी आ जाता है। वहाँ से उस पासवर्ड को आपने कॉपी करना है। पासवर्ड कॉपी करने के बाद आपने यहाँ डिजिटल ओशन में ही इस कंसोल के लिंक पे क्लिक करना है। एक नई विंडो ओपन होगी, उसे भले मैक्सिमाइज कर लें। इसमें लॉगिन के तौर पे आपने रूट एंटर करना है। पासवर्ड के तौर पे जो भी आपने पासवर्ड कॉपी किया वो पेस्ट करना है और आपको ये प्रॉम्प्ट आएगा कि यू आर रिक्वायर्ड टू चेंज योर पासवर्ड इमीडिएटली। ये एक इन्फोर्स्ड प्रॉम्प्ट है, इससे आप स्किप नहीं कर सकते। यहाँ आप पहले वही एग्जिस्टिंग पासवर्ड दोबारा पेस्ट करेंगे और फिर नया पासवर्ड सेट करेंगे। नया पासवर्ड दोबारा कंफर्म करेंगे और वो कंफर्म करने के बाद आप रूट के तौर पे इस सर्वर में लॉग्ड इन होंगे। ये पासवर्ड आपने किसी सेफ जगह रखना है। किसी पासवर्ड मैनेजर में अगर सेव करते हैं तो वो बेहतर है, या फिर किसी ऐसी जगह जहां आपको ये कंफर्म हो कि कोई अनऑथराइज्ड बंदा उसे एक्सेस नहीं कर सकेगा, क्योंकि किसी के पास इस पासवर्ड की एक्सेस आ गई तो वो आपके सर्वर को रूट के तौर पे एक्सेस कर सकेगा। अब यहाँ पे हमने वो कमांड्स एंटर करनी है जो रन क्लाउड की इस गाइड में हमें आयन क्यूब लोडर इंस्टॉल करने के लिए प्रोवाइड की गई हैं। ये सेकेंड सेट ऑफ कमांड्स PHP 7.3 से स्पेसिफिक है, लेकिन उससे पहले हमने रन क्लाउड लोडर को डाउनलोड और एक्सट्रैक्ट भी करना है। उसके लिए हम ये कमांड्स एक एक करके कॉपी करके यहाँ पेस्ट करेंगे। ये हर लाइन एक कमांड है। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हम
PHP 7.3 स्पेसिफिक जो कमांड्स हैं उन्हें एक एक करके यहाँ पे पेस्ट करेंगे। एंड वी आर डन। इस स्टेज पे आयनक्यूब लोडर इंस्टॉल्ड होना चाहिए, उसे कंफर्म भी कर लेते हैं। चेकिंग आयनक्यूब इंस्टॉलेशन के सेक्शन में PHP 7.3 के लिए जो कमांड है उसे एक दफ़ा रन करके हम चेक कर लेते हैं। आयनक्यूब लोडर, द आयनक्यूब PHP लोडर प्लस आयनक्यूब 24, ये रिज़ल्ट आने का मतलब है कि आयनक्यूब लोडर इंस्टॉल्ड है। अब हम इस कंसोल से एग्ज़िट करते हैं, इसे क्लोज़ कर देते हैं और अपनी साइट पे वापस आके इसे रिफ़्रेश करते हैं। रिफ़्रेश होने पर वो मैसेज चला जाएगा और यहाँ अली ड्रॉपशिप वू के नाम से एक ऑप्शन आपको नज़र आएगी, इस पे क्लिक करें। ये अली ड्रॉपशिप प्लगइन का मेन मेन्यू है। इसमें सबसे पहले हमें लाइसेंस में आके अपनी लाइसेंस की एंटर करनी है। लाइसेंस की एंटर किए बगैर आप इस प्लगइन की सेटिंग्स या इसके फीचर्स एक्सेस नहीं कर सकते। मैंने अपनी लाइसेंस की डाल के इसे एक्टिवेट कर लिया और ये कंग्रेचुलेशंस योर लाइसेंस हैज़ बीन एक्टिवेटेड का मैसेज भी आ गया है। अब हम इस प्लगइन को इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे इस्तेमाल करना शुरू करने से पहले इसकी क्रोम एक्सटेंशन भी इंस्टॉल कर लेते हैं। आप गूगल में अली ड्रॉपशिप क्रोम एक्सटेंशन लिख के सर्च करें। इस पहले सर्च रिज़ल्ट को क्लिक करें और यहाँ पे ऐड टू क्रोम कर लें। एक्सटेंशन इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे अली ड्रॉपशिप का आइकॉन आ जाएगा। अगर ये आइकन शो होने के बाद इस एक्सटेंशंस ड्रॉप डाउन में चला जाता है तो आप इसे यहाँ से पिन भी कर सकते हैं ताकि ये इस एरिया में विजिबल रहे। नेक्स्ट स्टेप में आपने इस आइकॉन पे क्लिक करके यहाँ अपनी साइट का पूरा URL ऐड करना है HTTPS के साथ। और ध्यान रहे कि अगर आपने अपनी साइट की डोमेन बगैर www के रखी है तो यहाँ पे भी बगैर www के ही आपने डोमेन एंटर करनी है। ऐड पे क्लिक करेंगे, ये आपकी साइट का URL यहाँ ऐड हो गया है। अब आपने लॉगिन पे क्लिक करना है। ये बेसिकली आप इस एक्सटेंशन को अपनी वर्डप्रेस साइट को अपने वर्डप्रेस वाले एडमिन अकाउंट के तौर पे एक्सेस करने की इजाज़त दे रहे हैं ताकि एक्सटेंशन साइट पे वो कुछ कर सके जो आप कर सकते हैं। क्योंकि अगर इस एक्सटेंशन ने ऑटोमेटिकली अली एक्सप्रेस से प्रोडक्ट्स कॉपी करके आपकी साइट में एंटर करने हैं, ऐड करने हैं, उन्हें पब्लिश करना है, तो इसे साइट पे पब्लिश करने की एक्सेस होना ज़रूरी है। यहाँ मैं इसे ऑथराइज़ कर दूँगा और हमारी क्रोम एक्सटेंशन अली ड्रॉपशिप के साथ कॉन्फ़िगर भी हो गई और हमारी साइट में लॉगिन भी हो गई है। अब इस टैब को क्लोज़ कर देते हैं और वापस अपनी साइट के बैक एंड में आके इस एक्सटेंशन की सेटिंग्स को देख लेते हैं। अली ड्रॉपशिप की एक्सटेंशन चूँकि आपके लिए ऑटोमेटिकली अली एक्सप्रेस पे ऑर्डर्स भी प्लेस कर सकती है, इसके लिए आपने सबसे पहले यहाँ एक फ़ोन नंबर एंटर करना है जो उन ऑर्डर्स के साथ सबमिट किया जाएगा। वैसे तो ये नंबर तब इस्तेमाल होगा जब कस्टमर ने ऑर्डर प्लेस करते वक्त आपकी साइट पे अपना फ़ोन नंबर नहीं प्रोवाइड किया, लेकिन आइडियली यहाँ पे आपको अपना नंबर डिफ़ॉल्ट सेट कर देना चाहिए ताकि अगर ऑर्डर के सिलसिले में अली एक्सप्रेस के सेलर को किसी किस्म की फ़ोन कॉल के ज़रिए कॉरेस्पॉन्डेंस करनी पड़ती है तो वो कस्टमर से नहीं आपसे करे, ताकि कस्टमर को पता न चल सके कि अली एक्सप्रेस से ऑर्डर डिलीवर किया जा रहा है। कस्टमर के लिए आप ही उस ऑर्डर के सप्लायर हों। उस मकसद के लिए ये ओवरराइड द कस्टमर्स फ़ोन नंबर विद द डिफ़ॉल्ट फ़ोन नंबर की ऑप्शन को आप सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ अपना नंबर एंटर करेंगे। कस्टम नोट फॉर अ सप्लायर वो नोट है जो
کوئی بھی علی ایکسپریس پہ آرڈر پلیس کرتے وقت اس کے سیلر کو بھیجا جائے گا تاکہ اسے یہ پتہ چل سکے کہ آپ ڈراپ شپنگ کر رہے ہیں، اور وہ کوئی بھی انوائس یا پرومو میٹیریل شپ کرتے وقت پیکیج میں انکلوڈ نہ کریں، جس سے بائر کو یہ پتہ چل سکے کہ یہ کسی اور سٹور سے شپ ہوا ہے۔ یہ ڈیفالٹ جو میسیج یہاں آلریڈی سیٹ ہوا ہے وہی کافی مناسب ہے، آپ چاہیں تو اس میں کچھ اور انفارمیشن بھی ایڈ کر سکتے ہیں یا اسے اپنی مرضی کے میسیج سے ریپلیس بھی کر سکتے ہیں، لیکن میری سجیشن ہے کہ آپ اسے ڈیفالٹ ہی رہنے دیں۔ ان چینجز کو سیو کرتے ہیں، اب پروڈکٹ امیجز پہ آتے ہیں۔ سلیکٹ وٹ امیجز ول بی اپلوڈیڈ ٹو دا سرور ود پروڈکٹس امپورٹنگ۔ یہاں آپ اسپیسیفائی کریں گے کہ جب آپ علی ایکسپریس کے کسی پروڈکٹ پیج سے اسے اپنی سائٹ پہ آٹومیٹکلی امپورٹ کرتے ہیں تو اس کے ساتھ کون کون سے امیجز امپورٹ ہوں۔ فیچرڈ امیج امپورٹ کرنا تو ڈیفینیٹلی ایک اچھا آئیڈیا ہے۔ گیلری امیجز بھی عموماً امپورٹ کر لینے چاہیے، اور ایک پروڈکٹ کی اگر وہاں ملٹیپل ویریشنز ہیں تو ویریشن امیجز امپورٹ کرنا بھی اچھا رہے گا۔ پروڈکٹ ڈسکرپشن امیجز یہ امپورٹ کرنا یا نہ کرنا ویسے تو آپ کی چوائس ہے، لیکن اکثر علی ایکسپریس پہ پروڈکٹ پیجز میں ڈسکرپشن کے اندر بہت زیادہ امیجز موجود ہوتے ہیں، بلکہ کئی پروڈکٹس پہ تو ٹیکسٹ بیسڈ ڈسکرپشن بہت کم ہوتی ہے۔ زیادہ تر ڈسکرپشن کا کانٹینٹ امیجز سے بھرا ہوتا ہے۔ وہ امیجز ضروری نہیں کہ کوئی گڈ کوالٹی امیجز ہوں، ان میں کئی دفعہ چائنیز بھی لکھی ہوتی ہے، اور کئی دفعہ ان میں اتنی ایکسیسو انفارمیشن ہوتی ہے جو شاید آپ کو ضرورت نہ پڑے۔ تو یہ آپ پہ ہے کہ آپ اسے امپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو کریں، نہیں کرنا چاہتے تو نہ کریں۔ ویسے اگر آپ یہ امپورٹ کر بھی لیں تو بھی آپ کے پاس یہ آپشن ہوگی کہ آپ پروڈکٹ کو پبلش کرنے سے پہلے ان امیجز کو ڈیلیٹ کر سکیں یا اپنی مرضی سے چینج کر سکیں۔ اور ڈیلیٹ آل پروڈکٹ امیجز وین وی ریموو پروڈکٹس کی آپشن کو انیبلڈ ہی رکھنا چاہیے۔ ان چینجز کو بھی ہم سیو کر لیتے ہیں۔ اب آتے ہیں ٹریکنگ سروس پہ۔ یہاں آپ وہ ٹریکنگ سروس اسپیسیفائی کر سکتے ہیں جو آپ کے پروڈکٹس کو ٹریک کرنے کے لیے استعمال کی جائے گی، اور آپ کے پروڈکٹس کے ٹریکنگ آئی ڈیز اس سروس کے ساتھ لنکڈ ہوں گے۔ اس سیٹنگ کو ہم ابھی ڈیفالٹ ہی رہنے دیتے ہیں، اور لاسٹ آپشن دیکھتے ہیں علی ایکسپریس کیش بیک۔ یہ ایک آپشنل سروس ہے، اور یہ اسینشلی آپ کو علی ایکسپریس پہ بیچے جانے والے پروڈکٹ کا ایفیلیٹ بھی بنا دیتی ہے۔ یعنی ایک تو آپ علی ایکسپریس پہ اگر ایک پروڈکٹ $5 کا ہے اسے اپنی سائٹ پہ چاہیں تو 10 کا، چاہیں تو 20 کا، جتنے کا چاہیں بیچ سکتے ہیں، اور اس $5 پہ آپ ایفیلیٹ کے طور پہ ایک کیش بیک علی ایکسپریس کے تھرو بھی ریسیو کر سکتے ہیں جو آپ کو وہ پروڈکٹ بیچنے پہ مل رہا ہے۔ حالانکہ آپ علی ایکسپریس سے وہ پروڈکٹ خرید رہے ہیں، لیکن چونکہ آپ ایک ایفیلیٹ کے طور پہ رجسٹرڈ ہیں، اس وجہ سے آپ کو وہاں سے کی گئی ہر پرچیز جو آپ اپنے کسٹمرز کے لیے کر رہے ہیں اس پہ ایک ریوارڈ، ایک کیش بیک مل رہا ہے۔ وہ 12% ہے کچھ پروڈکٹس کے لیے، کچھ کے لیے زیادہ ہے، کچھ کے لیے کم ہے۔ اگر آپ وہ سروس اویل کرنا چاہتے ہیں تو یہ EPN علی ایکسپریس پروگرام کا لنک ہے، اسے ایک نئے ٹیب میں اوپن کر لیتے ہیں۔ یہاں رجسٹریشن کی آپشن موجود ہے۔ رجسٹر کرنے کے بعد آپ اس میں سائن ان کریں گے تو آپ کو ایک URL ملے گا جو آپ کا کیش بیک URL ہے، وہ آپ یہاں انٹر کر کے سیو چینجز کریں تو آپ اس کیش بیک ریوارڈ پروگرام سے بھی مستفید ہو سکتے ہیں۔ ابھی کے لیے اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے، اس لیے اسے ہم اسکپ کرتے ہیں اور کچھ باقی سیٹنگز دیکھ لیتے ہیں، جیسے کہ پرائسنگ۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ جب بھی علی ایکسپریس سے آٹومیٹکلی کوئی پروڈکٹ آپ کی سائٹ میں امپورٹ ہو تو اس کی پرائس بھی کسی فارمولے کے مطابق آٹومیٹکلی کیلکولیٹ کر کے اپلائی کر دی جائے تو وہ آپ یہاں پہ کر سکتے ہیں۔ چاہیں تو آپ ایک فارمولہ ایڈ کر کے پرائسز ایڈ کر لیں جس میں آپ ایک منیمم کاسٹ اور میکسیمم کاسٹ کی ویلیو بتائیں گے، اور اس کے بعد یہ کچھ فیلڈز استعمال کرتے ہوئے یہ اسپیسیفائی کریں گے کہ ان پرائسز کی بیسس پہ فائنل پرائس کیسے کیلکولیٹ کی جائے۔ لیکن اس میتھڈ کی جگہ آپ اگر ایڈ ریکمینڈڈ پہ کلک کریں تو سیٹنگز آٹومیٹکلی یہاں پہ ایڈ ہو جائیں گی۔ جیسے کہ اگر کاسٹ $0 سے $1 کے درمیان ہے تو آپ کی پرائس $7.95 ہو جائے، اگر کاسٹ 1 سے 2 کے درمیان ہے تو $8.99، اگر 2 سے 5 کے درمیان ہے تو $9.95، اگر 5 سے 30 کے درمیان ہے تو اسے 2 سے ملٹیپلائی کر دیں، یعنی اگر 30 ہے تو 60 ہو جائے گی، اگر 5 ہے تو 10 ہو جائے گی۔ 30 سے 50 کے درمیان ہے تو اسے 1.75 سے ملٹیپلائی کر دیا جائے گا، یعنی اگر 40 ہے تو وہ 70 ہو جائے گی، اگر 50 سے 100 کے درمیان ہے تو 1.5 سے ملٹیپلائی کر دیا جائے گا، یعنی اگر 80 ہے تو 120 ہو جائے گی۔ فائنلی اگر 100 سے اوپر انفینٹی تک کوئی بھی ویلیو ہے تو وہ 135 سے ملٹیپلائی ہوگی، یعنی 100 ہے تو وہ 135 ہو جائے گی۔
آپ چاہیں تو ان فارمولاز کو ایڈٹ کریں. ان میں یہ کیلکولیشن کس بیسس پہ ہو رہی ہے, ایڈیشن ہو رہی ہے, ملٹیپلیکیشن ہو رہی ہے, یا ایکول کا سائن یوز ہو رہا ہے, اس کے بعد کوئی ویلیو اسپیسیفائی کی جا رہی ہے, یہ آپ سیٹ کر سکتے ہیں. اس کی ساری ڈیٹیلز یہاں موجود ہیں, اور ان میں ڈسکاؤنٹ کی سیٹنگز بھی کر سکتے ہیں اگر آپ ان ڈفرینٹ پرائس رینجز پہ اپنی سائٹ پہ کوئی ڈفرینٹ ڈسکاؤنٹس شو کرنا چاہتے ہیں. ہم ابھی ڈسکاؤنٹ سیٹنگز کو نہیں چھیڑتے اور یہاں اپنی چینجز کو سیو کر لیتے ہیں. پرائس راؤنڈنگ کی سیٹنگ میں آپ اپنی پرائس کو آٹومیٹکلی نیکسٹ نمبر یا نیکسٹ سینٹ ویلیو پہ راؤنڈ آف کر سکتے ہیں. یعنی علی ایکسپریس کے تھرو اگر پروڈکٹ کی پرائس کوئی رینڈم فگر ہے $3.54 اور آپ چاہتے ہیں کہ وہ $4 کے طور پہ یا $3.99 کے طور پہ شو ہو, تو اس سے آپ یہاں کنفیگر کر سکتے ہیں. اگر میں اس راؤنڈنگ پرائس کو انیبل کرتا ہوں تو یہ نیکسٹ انٹیجر پہ راؤنڈ ہو جائے گی. اگر میں اسے ڈسیبل کرتا ہوں تو میں یہاں سینٹس ویلیو اسپیسیفائی کر سکتا ہوں, لیٹس سے 99, تو ہر پرائس نیکسٹ 99 سینٹ پہ راؤنڈ ہو جائے گی. میں پرسنلی انٹیجر راؤنڈنگ پریفر کرتا ہوں, اس لیے وہ سیٹ کر کے میں چینجز سیو کروں گا. اور اگر آپ آلریڈی پروڈکٹس امپورٹ کرنے کے بعد یہ سیٹنگز چینج کر رہے ہیں تو آپ اپ ڈیٹ پرائسز پہ کلک کر کے جو ایگزسٹنگ پروڈکٹس آپ کی سائٹ پہ موجود ہیں ان پہ بھی یہ سیٹنگز اپلائی کر سکتے ہیں. کرنسی سیٹنگز میں آپ اس پلگ ان کا پرووائڈڈ کرنسی سوئچر انیبل یا ڈسیبل کر سکتے ہیں, جس سے آپ کے کسٹمرز آپ کی سائٹ پہ ملٹیپل کرنسی سلیکٹ کر کے ان میں شاپنگ کر سکتے ہیں. اگر آپ کی سائٹ پہ صرف ایک ہی کرنسی میں ساری ٹرانزیکشنز ہونی ہیں تو اس آپشن کو چھیڑنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اپڈیٹس میں آپ مختلف قسم کے الرٹس اور آٹومیشن سیٹ اپ کر سکتے ہیں, جیسے کہ آپ کی سائٹ پہ امپورٹ کیے گئے پروڈکٹس جب آؤٹ آف سٹاک ہو جائیں تو ان کے ساتھ کیا کیا جائے, انہیں ڈرافٹ میں بھیج دیا جائے یا ان کی کوانٹٹی کو 0 سیٹ کر دیا جائے, آپ کو نوٹیفیکیشن بھیجی جائے یا نہیں. اس کے علاوہ اگر کسی پروڈکٹ کی ویریشن ڈسپیئر ہو جاتی ہے اوریجنل سورس پہ تو تب کیا کیا جائے, اس کی کوانٹٹی بھی 0 کر دی جائے یا اسے ڈسیبل یا انیبل کیا جائے یا کچھ بھی نہ کیا جائے, آپ کو نوٹیفائی کیا جائے یا نہیں. جب اس کی پرائس چینج ہو تب کیا کیا جائے, پرائس کو آٹومیٹکلی اپڈیٹ کیا جائے یا نہیں, اور آپ کو نوٹیفائی کیا جائے یا نہیں. اور جب اس کی سٹاک ویلیو اوریجنل سیلر کے پاس چینج ہوتی ہے تب کیا کیا جائے, آپ کی سائٹ پہ سٹاک کو اپڈیٹ کیا جائے یا نہیں, اور آپ کو اس کے لیے بھی نوٹیفائی کیا جائے یا نہیں. ان آپشنس کو اپنی مرضی سے آپ جیسا چاہیں کنفیگر کر سکتے ہیں. اس کے بعد ایکٹیویٹ آٹو اپڈیٹ کو انیبل کریں گے تو یہ تمام اپڈیٹس آٹومیٹکلی بیہائنڈ دا سینز ہونا شروع ہو جائیں گے. ادروائز آپ کو ان سیٹنگز کی بیسس پہ یہاں آ کے اپڈیٹ ناؤ پہ کلک کرنا پڑے گا تاکہ چیزیں مینولی اپڈیٹ ہو سکیں جب بھی آپ چاہیں. لیٹس سے آپ ایک دن میں ایک دفعہ یا ہفتے میں ایک دفعہ اپنے تمام پروڈکٹس کو اس طرح سے اپڈیٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اسے مینولی بھی کر سکتے ہیں. آٹومیٹک اپڈیٹس کے لیے کروم ایکسٹینشن کا بھی انسٹال ہونا ضروری ہے, اور یہ ایکٹیویٹ آٹو اپڈیٹ آپشن کا کنفیگر ہونا بھی ضروری ہے. اس میں آپ ڈیلی, ویکلی یا منتھلی بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں. یہ کر کے آپ چینجز سیو کر لیں. مینیج ایٹریبیوٹس کا سیکشن ہم بعد میں دیکھیں گے جب ہم اسے یوز کریں گے, کیونکہ اس کے بغیر اسے ایکسپلین کرنا شاید اتنا پریکٹیکل نہ ہو. اپیرنسز بھی دیکھ لیتے ہیں. یہاں کچھ ایٹریبیوٹ سے ریلیٹڈ سیٹنگز ہیں, جیسے کہ آپ اپنے پروڈکٹس کی ویریشنز کو امیجز کے طور پہ دکھانا چاہتے ہیں یا ٹیکسٹ کے طور پہ. ٹیکسٹ میں اس ویریشن کا نام لکھا آئے گا صرف, اور امیج میں اس کا جو بھی ریپرزینٹیو امیج ہے وہ آئے گا. ویریشنز کی کلرز کی سیٹنگز اگر آپ چینج کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی یہاں کر سکتے ہیں. اگر ویریشنز کے لیے آپ تھم نیل امیجز کی جگہ کلرز استعمال کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ یہاں سیٹ کر سکتے ہیں. اور ویریشن کی اپیرنس سے ریلیٹڈ آپشنز ہیں, جیسے کہ وہ راؤنڈ ہوں یا اسکوئر ہوں, ویریشن امیجز کا ڈیفالٹ سائز کیا ہو, کوئی اور کسٹم سی ایس ایس جو ان کی اسٹائلنگ کے لیے آپ ایڈ کرنا چاہتے ہوں. اس کے علاوہ کوئک پروڈکٹ پینل, یہ ہم جب اسے استعمال کریں گے تب دیکھیں گے. امیجز اینڈ ریویوز, یہ آپشن آپ کے تھیم پہ ڈپینڈ کرتی ہے. اگر آپ کا تھیم پاپ اپس میں امیج ڈسپلے کرنا الاؤ نہیں کرتا تو اس آپشن کو شاید آپ کو انیبل کرنا پڑے. بہرحال یہ کوئی اتنی خاص امپورٹنٹ اس اسٹیج پہ نہیں ہے, جب ہم اسے استعمال کریں گے تو ضرورت پڑی تو تب دیکھ لیں گے. اور سائز گائیڈ, یہ خاص طور پہ اپیرل کے لیے امپورٹنٹ ہو سکتی ہے, جیسے کہ شرٹس, پینٹس, جیکٹس وغیرہ. ان میں اکثر ایک سائز گائیڈ آتا ہے, وہ آپ انیبل کریں تو آپ کی سائٹ پہ امپورٹ ہوئے ہوئے پروڈکٹ کے لیے بھی سائز گائیڈ دکھایا جائے گا, ادروائز نہیں. اور آبویسلی اس کے لیے علی ایکسپریس سے امپورٹ کیے جانے والے اوریجنل پروڈکٹ میں وہ سائز گائیڈ موجود ہونا ضروری ہے.
ट्रैकिंग में आप अपनी साइट से प्लेस किए जाने वाले ऑर्डर्स की ट्रैकिंग इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। अभी चूँकि हमने कोई ऑर्डर्स प्लेस नहीं किए इसलिए ये सेक्शन एम्प्टी है। इसी तरह रिपोर्ट्स में आप अपनी ट्रैफिक और एक्टिविटीज़ की रिपोर्ट्स देख सकते हैं। ट्रैफिक रिपोर्ट के लिए आपको एक दफ़ा अपने गूगल एनालिटिक्स अकाउंट से इस प्लगइन को कनेक्ट करना पड़ेगा उसकी क्लाइंट आईडी और सीक्रेट की के साथ। अभी हमें उसकी ज़रूरत नहीं है। हम इस कोर्स में आगे फ्यूचर में एनालिटिक्स का सेटअप करेंगे तो आपको ये की जनरेट करने का प्रोसेस भी दिखा दिया जाएगा। एक्टिविटीज़ लिस्ट में आपकी साइट पे होने वाली इस ड्रॉप शिपिंग सिस्टम से रिलेटेड एक्टिविटीज़ की लिस्ट आएगी। अभी तक चूँकि हमने कोई एक्टिविटी नहीं की, ना ही किसी कस्टमर की कोई एक्टिविटी हुई है, इसलिए ये लिस्ट एम्प्टी है। लास्टली एड ऑन सेक्शन में आप अली ड्रॉप शिप के एड ऑन्स देख सकते हैं, चाहें तो उन्हें ख़रीद सकते हैं। और हर एड ऑन के साथ ये भी मेंशन होगा कि ये कौन से प्लेटफॉर्म सपोर्ट करता है। आपने वू कॉमर्स के साथ सपोर्टेड एड ऑन्स ही इस्तेमाल करने हैं। इन एड ऑन्स को कवर करना इस कोर्स के स्कोप से बहुत बाहर की बात हो जाएगी। फ़िलहाल हमें इसकी ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो इन्हें एक्सप्लोर करें, देखें अगर कोई एड ऑन आपके लिए यूज़फुल लगता है तो उसे ट्राई कर लें। हो सकता है वो आपकी सेल्स बढ़ाने में आपका मददगार साबित हो। अब देखते हैं कि अली ड्रॉपशिप को इस्तेमाल करते हुए हम अपनी साइट पे अली एक्सप्रेस से प्रोडक्ट्स इंपोर्ट कैसे कर सकते हैं। उसका पहला तरीका ये है कि आप इस इंपोर्ट सेक्शन में आके इंपोर्ट प्रोडक्ट्स पे क्लिक करें। इस इंटरफेस में आप अली एक्सप्रेस पे मौजूद कैटेगरीज में से कोई प्रोडक्ट की कैटेगरी सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसा कि मेंस क्लोथिंग एंड एक्सेसरीज़। चाहें तो एक सब कैटेगरी भी सिलेक्ट कर लें, जैसा कि टाइज, बो टाइज एंड हैंकरचीफ्स। और मज़ीद नैरो डाउन करने के लिए आप यहाँ कोई सर्च कीवर्ड्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि पोल्का डॉट। तो इससे रिलेटेड प्रोडक्ट्स यहाँ पे डिस्प्ले होना शुरू हो जाएंगे। पोल्का डॉट मेंस बो टाइज, लेट्स से मैं ये इंपोर्ट करना चाहता हूँ तो मैंने यहाँ सिर्फ इंपोर्ट पे क्लिक करना है और ये प्रोडक्ट मेरी साइट पे इंपोर्ट हो जाना है। और अगर मैं इस मोर डिटेल्स के बटन पे क्लिक करूं तो इस प्रोडक्ट की सारी डिटेल्स यहाँ मुझे ऑलरेडी दिखाई जाएंगी, जिनकी बेसिस पे मैं डिसाइड कर सकता हूँ कि ये प्रोडक्ट मैं इंपोर्ट करना चाहूँगा या नहीं। मुझे ये प्रोडक्ट पसंद आ गया है और यहाँ से अगर मैं मल्टीपल प्रोडक्ट्स इंपोर्ट करना चाहूँ तो मैंने इस चेक मार्क को उन तमाम प्रोडक्ट्स के लिए इनेबल कर देना है और उसके बाद यहाँ इंपोर्ट सिलेक्टेड पे क्लिक करना है। लेकिन इंडिविजुअली इंपोर्ट करने के लिए ये करने की ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ जो प्रोडक्ट इंपोर्ट करना चाहते हैं उसके इंपोर्ट बटन पे क्लिक करें। यहाँ आपको एक प्रोग्रेस बार दिखाई जाएगी और वो प्रोग्रेस बार कंप्लीट होने पे प्रोडक्ट आपकी वू कॉमर्स साइट में इंपोर्ट हो जाएगा। ये प्रोडक्ट इंपोर्ट हो चुका है। अब ज़रा इसे वू कॉमर्स में देख लेते हैं। उसके लिए मेन मेन्यू पे क्लिक करें और यहाँ प्रोडक्ट्स में ऑल प्रोडक्ट्स पे आ जाएं। यहाँ पोल्का डॉट मेंस बो टाइज के नाम से ये प्रोडक्ट हमारी साइट में ऐड हो चुका है, इन स्टॉक है। इसकी स्टॉक वैल्यू भी यहाँ आ चुकी है, इसकी प्राइस भी ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो चुकी है और इसका एक SKU भी सेट हो चुका है। इसे अगर हम फ्रंट एंड पे व्यू करें तो हम देख सकते हैं कि हमारी साइट पे प्रोडक्ट कैसा दिखाई देगा। इसका इमेज इंपोर्ट हो चुका है, इसके डिफरेंट कलर ऑप्शंस में यहाँ मौजूद हैं और इसकी डिस्क्रिप्शन भी है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन में इसके वो तमाम एट्रीब्यूट्स जो अली एक्सप्रेस पे सेट हुए हुए थे वो इंपोर्ट हो चुके हैं और रिव्यूज़ इंपोर्ट नहीं हुए क्योंकि रिव्यू इंपोर्ट करने का प्रोसेस सेपरेट है। यहाँ पे आप व्यू ऑन अली एक्सप्रेस की ऑप्शन भी देख सकते हैं। इसे क्लिक करने पर इस प्रोडक्ट का अली एक्सप्रेस पेज ओपन हो जाएगा और चूँकि हम ये प्रोडक्ट ऑलरेडी इंपोर्ट कर चुके हैं इसलिए इस अली ड्रॉपशिप की बार में जो हमारी क्रोम एक्सटेंशन ने इस साइट पे ऐड की है, यहाँ प्रोडक्ट हैज़ बिन ऑलरेडी इंपोर्टेड नज़र आ रहा है। और इस प्रोडक्ट पेज पे आने के लिए ज़रूरी नहीं कि आप इस प्रोडक्ट के फ्रंट एंड पेज से व्यू ऑन अली एक्सप्रेस को इस टूल बार से क्लिक करें, बल्कि आप इस प्रोडक्ट लिस्ट में अगर प्रोडक्ट पे हवर करें तो यहाँ भी व्यू ऑन अली एक्सप्रेस की ऑप्शन मौजूद है जो आपको इसी पेज पे लेके आएगी। अब देखते हैं कि इस एक्सटेंशन को डायरेक्टली अली एक्सप्रेस साइट पे रहते हुए प्रोडक्ट्स अपनी साइट में इंपोर्ट करने के लिए कैसे इस्तेमाल किया जाए। इसके लिए आप अली एक्सप्रेस के किसी भी ऐसे प्रोडक्ट पेज पे या कैटेगरी पे आएँ जो आपने ऑलरेडी इंपोर्ट नहीं किया। हम यहाँ मेंस फैशन में एक्सेसरीज़ को सिलेक्ट कर लेते हैं या इनफैक्ट बो टाइज के लिए सर्च कर लेते हैं। अच्छा, यहाँ आप देखेंगे कि स्क्रीन बार में ई पैकेट इन प्रोडक्ट्स पे लिखा आ रहा है
اور ساتھ میں اس پہ ہور کرنے پہ شپنگ کی انفارمیشن اور ایسٹیمیٹڈ ڈیز ریکوائرڈ فار شپنگ بھی آ رہے ہیں. یہ اس ایکسٹینشن کی وجہ سے ہے جو آپ کے لیے پروڈکٹس کو چوز کرنا کنوینینٹ بناتی ہے. یہ آپشنز آپ ان سیٹنگز میں بھی کنفیگر کر سکتے ہیں کہ آپ کون سے کنٹریز کو شپ کرنا چاہتے ہیں, کون سا شپنگ میتھڈ استعمال کرنا چاہتے ہیں. ای پیکٹ یوزلی یو ایس میں شپنگ کرنے کے لیے سب سے بیسٹ آپشن ہے. آپ چاہیں تو ان باقی آپشنز میں سے بھی کوئی سلیکٹ کر سکتے ہیں, لیکن ای پیکٹ سب سے زیادہ ریکمینڈیڈ آپشن ہے اسپیشلی یو ایس کے لیے. اور اس میں ایک تو ڈیوریشن سب سے کم ہوتی ہے, فیس بھی شپنگ کی کافی کم یا ریزنیبل ہوتی ہیں, اور اکثر لوگ جو علی ڈراپ شپ یو ایس میں شپ کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں وہ تو یہ ہائڈ پروڈکٹ وداؤٹ ای پیکٹ کی آپشن کنفیگر کر لیتے ہیں, تاکہ جب وہ پروڈکٹ سرچ کریں تو ایسے پروڈکٹس جو ای پیکٹ شپنگ آپشن یو ایس کے لیے نہیں دے رہے وہ اس لسٹ میں انہیں دکھائے ہی نہ جائیں, ٹائم ویسٹ نہ ہو, اپنی مرضی کے پروڈکٹس کو اپنی سائٹ پہ ایڈ کرنا آسان ہو جائے. پروڈکٹ ڈسکرپشن میں سے امیجز ریموو کرنے کی آپشن یہاں بھی وہی کرے گی جو پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا, کیونکہ اس ڈسکرپشن میں اکثر بہت زیادہ امیجز ہوتے ہیں اور ان میں سے کافی امیجز اوور کل ہوتے ہیں, ان کی آپ کو ضرورت نہیں ہوتی. ٹیکسٹ ریموو کرنے کی بھی کبھی ضرورت پڑ سکتی ہے ڈسکرپشن سے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنی سائٹ پہ پروڈکٹس امپورٹ کرنے کے بعد ان کا کمپلیٹلی کسٹم خود ٹیکسٹ لکھیں, جو کہ میں ریکمینڈ کروں گا ایٹ لیسٹ جو ایگزسٹنگ ٹیکسٹ ہے اسے پڑھیں ضرور اور اسے جس حد تک ہو سکے ایڈٹ ضرور کریں, تاکہ آپ کی سائٹ پہ اس پروڈکٹ کا کانٹینٹ یونیک ہو, وہ علی ایکسپریس والا کاپیڈ اینڈ پیسٹڈ کانٹینٹ نہ ہو. اسی طرح پروڈکٹس کے ٹائٹلز کو بھی آپ پبلش کرنے سے پہلے ایک دفعہ اپنی مرضی سے ٹویک کر لیں, تاکہ آپ کی سائٹ پہ آپ کی مرضی کے ٹائٹلز کے ساتھ پروڈکٹس بیچے جائیں اور وہ علی ایکسپریس والے ٹائٹلز کی ایگزیکٹ کاپی پیسٹ ریپلیکا نہ ہوں. اور یہ ایکسٹینشن ایک وقت میں ایک سے زیادہ ورڈپریس سائٹ کے ساتھ بھی استعمال کی جا سکتی ہے. اگر آپ نے یہاں پہ ایک سے زیادہ سائٹس کنفیگر کی ہیں تو اس لسٹ میں وہ تمام سائٹس آ جائیں گی. ابھی ہم نے چونکہ صرف ایک سائٹ کنفیگر کی ہے اس لیے وہی آ رہی ہے, وہی سلیکٹڈ ہے. یہاں پہ آپ کسی بھی پروڈکٹ پہ ہور کریں تو یہ پلس کا آئیکن آپ کو دکھائی دے گا, اسے کلک کر کے آپ اس پروڈکٹ کو امپورٹ لسٹ میں ایڈ کر سکتے ہیں, اور ملٹیپل پروڈکٹس کو امپورٹ لسٹ میں ایڈ کرنے کے بعد آپ انہیں بلک امپورٹ کر سکتے ہیں. تو میں نے چند پروڈکٹس اپنی امپورٹ لسٹ میں ایڈ کر لیے ہیں. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ امپورٹ 4 آؤٹ آف 7 آئٹمس دکھائی دے رہا ہے. اس میں سلیش کے بعد والی فگر اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے, یہ کبھی کبھی ایکسٹینشن تھوڑی بگی بھی ہو جاتی ہے, یہ ویلیو انیکوریٹ بھی دکھا دیتی ہے. بہرحال جو سلیکٹڈ آئٹمز ہیں اس کی فگر امپورٹنٹ ہے. اس کے بعد اگر آپ امپورٹ پہ کلک کریں, یہ آپ کی پروڈکٹ لسٹ میں اس پہلے والے امپورٹڈ پولکا ڈاٹ مینس بو ٹائپ پروڈکٹ کی طرح امپورٹ ہو جائیں گے. یہ یاد رہے کہ پروڈکٹس ابھی صرف امپورٹ ہوئے ہیں, پبلش نہیں ہوئے. اگر میں سائٹ کو ایک انکوگنیٹو ونڈو میں اوپن کروں اور اس کے پروڈکٹ ویو کو دیکھوں, یعنی اس کی شاپ پہ جاؤں, تو یہ پروڈکٹس یہاں پہ نظر نہیں آئیں گے. جبکہ ہم اگر واپس جا کے ان میں سے کسی بھی پروڈکٹ کو ایڈٹ یا کوئک ایڈٹ کر کے اس کا سٹیٹس یہاں امپورٹ لسٹ سے پبلشڈ سیٹ کر کے اسے اپڈیٹ کریں تو یہ آپ کی شاپ میں نظر آنا شروع ہو جائے گا. اب میں اگر شاپ کو ریفریش کروں تو یہاں ایک پروڈکٹ ایڈ ہو چکا ہے, فرسٹ پیج پہ آیا ہے, اور یہ دیکھیں ہماری پولکا ڈاٹ مینس بو ٹائز پبلش ہو چکی ہے. اب یہاں سے وزٹر کوئی بھی ویریشن سلیکٹ کر کے اسے ایڈ ٹو کارٹ بھی کر سکتا ہے اور پرچیز بھی کر سکتا ہے. مجھے بلک امپورٹ کی جگہ سنگل پروڈکٹ امپورٹ کا میتھڈ زیادہ پسند ہے, کیونکہ اس میں ہمارے پاس کچھ اور آپشنز بھی آ جاتی ہیں. جیسے اگر میں اس پروڈکٹ کو اوپن کروں تو یہاں اس سنگل پروڈکٹ پیج پہ اس ٹاپ ٹول بار کے علاوہ یہ ایک ورٹیکل ٹول بار بھی آپ کو نظر آ رہی ہے جو علی ڈراپ شپ نہیں ایڈ کی ہے. اسے استعمال کرتے ہوئے آپ اس سیلر کی ریٹنگز دیکھ سکتے ہیں, تاکہ آپ کو پتہ چلے یہ ایسا ریلائبل سیلر ہے جس کے تھرو آپ آرڈر پلیس کریں, یا آپ کوئی اور سیلر جس کی زیادہ اچھی ریٹنگز ہوں اسے چوز کریں. اس کے علاوہ آپ اس پروڈکٹ کی پرائس کی ہسٹری دیکھ سکتے ہیں, اور اس پہ چھوڑے گئے کسٹمر ریویوز میں موجود امیجز بھی دیکھ سکتے ہیں. سرچ کی آپشن کافی یوزفل ہے. اسے استعمال کر کے آپ یہ چیک کر سکتے ہیں کہ کیا یہ پروڈکٹ کسی اور سیلر کے پاس اس سے سستا تو نہیں موجود. اس کیس میں آپ کے لیے شاید یہ بہتر ہو کہ آپ اس سیلر سے خریدیں. اس سرچ ریزلٹس پیج پہ ہمیں اس کا آئیڈینٹیکل کوئی پروڈکٹ نہیں دکھائی دے رہا, جس سے ہمیں لگتا ہے کہ یہ ایک یونیک پروڈکٹ ہے جو یہ سیلر بیچ رہا ہے. لیکن اگر اس جیسے اور پروڈکٹ جو تقریباً اسی نام سے یا اس سے سملر ڈسکرپشن سے اویلیبل ہوتے وہ اس لسٹ میں آپ کو دکھائی دیتے, تو یہاں آپ ان کی پرائسز کمپیئر کر کے ڈیسائیڈ کر سکتے تھے کہ آپ کون سا امپورٹ کریں.
सिंगल प्रोडक्ट को इंपोर्ट करने से पहले आप उसे यहाँ से डायरेक्टली एडिट भी कर सकते हैं, जो कि एक बड़ा इम्पोर्टेंट फीचर है। इसको हम हाइड कर लेते हैं। इस एडिट इंटरफेस में आप इसका इंपोर्ट से पहले ही अपनी मर्ज़ी का टाइटल सेट कर सकते हैं और इसकी कैटेगरीज डिफ़ाइन कर सकते हैं जो आपकी साइट में इंपोर्ट होंगी। इसके अलावा इसकी अपनी मर्ज़ी की कंप्लीट डिस्क्रिप्शन सेट कर सकते हैं। जो ऑलरेडी इसकी एग्जिस्टिंग डिस्क्रिप्शन है वो यहाँ पे दिखाई देगी, उसे आप चाहें तो एडिट करें, चाहें तो उसे रिमूव करके कम्प्लीटली अपनी डिस्क्रिप्शन ऐड कर लें। इसकी गैलरी में से इमेजेस इंपोर्ट के लिए सिलेक्ट कर सकते हैं, इमेजेस को एडिट भी कर सकते हैं। अगर किसी इमेज में एक लोगो या वाटर मार्क मौजूद है तो आप यहाँ से ये ब्रश टूल जो बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्ट हुआ है उसे सिलेक्ट करके उस वाटर मार्क को रिमूव कर सकते हैं ताकि इस पे सेलर का या मैन्युफैक्चरर का लोगो ना दिखाई दे। अगर कोई इमेज आप इंपोर्ट ना करना चाहें तो इस ट्रैश कैन के आइकन पे उसके लिए क्लिक करें, वो इंपोर्ट नहीं होगा। उसके बाद प्राइसिंग इन्फॉर्मेशन आप अपनी मर्ज़ी से सेट कर सकते हैं। इसके तमाम एट्रीब्यूट्स को भी चेंज कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे कलर है, आइटम स्पेसिफिक्स में कुछ और एट्रीब्यूट्स हैं। जब ये सारी चेंजेस आपकी मर्ज़ी के मुताबिक हो जाएं तो इसे इंपोर्ट लिस्ट में ऐड या डायरेक्टली अपनी साइट पे पब्लिश कर सकते हैं। अब देखते हैं कि हमारा कस्टमर जब ये प्रोडक्ट परचेज़ करता है तो फुलफिलमेंट का प्रोसेस कैसे हम मैनेज कर सकते हैं। तो कस्टमर ने प्रोडक्ट कार्ट में ऐड करने के बाद चेकआउट किया, यहाँ अपनी बिलिंग डिटेल्स दी। बिलिंग और ईमेल एड्रेस देने के बाद कस्टमर अपना कार्ड नंबर एंटर करेगा। यहाँ पे मैं स्ट्राइप का एक टेस्ट कार्ड नंबर, जो कि एक्चुअली वीज़ा का एक टेस्ट कार्ड नंबर है, यूनिवर्सली ये इस्तेमाल हो सकता है और ये यूएस के वीज़ा कार्ड के लिए सैम्पल टेस्टिंग डेटा के तौर पे यूज़ होता है। 4242 की ये 4 दफ़ा रिपीटिशन है। इसके साथ आप कोई भी एक्सपायरी डेट और कोई भी CVC कोड इस्तेमाल कर सकते हैं। एक्सपायरी डेट फ्यूचर की होनी चाहिए ऑब्वियसली। फाइनली टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करने के बाद हम ये ऑर्डर प्लेस करेंगे और यहाँ पे इस ऑर्डर की हमारे पास कॉन्फर्मेशन आ जाएगी। अब हम वापस वर्डप्रेस बैकएंड में चलते हैं और अपने WooCommerce के ऑर्डर सेक्शन को देखते हैं। आप देखेंगे कि यहाँ ये ऑर्डर हारून टेस्ट के कस्टमर नाम के साथ और इस ID के साथ प्लेस हो चुका है और इसका स्टेटस बाय डिफ़ॉल्ट प्रोसेसिंग है। इस ऑर्डर को क्लिक करने पर आप इसकी सारी डिटेल्स देख सकते हैं, जिसमें जो प्रोडक्ट ऑर्डर हुआ है उसके बारे में इंफॉर्मेशन होगी। उसके अलावा कस्टमर का बिलिंग एड्रेस, शिपिंग एड्रेस वगैरह भी यहीं पे आपको मिल जाएगा। और यहाँ प्लेस ऑर्डर ऑटोमेटिकली का बटन है, इस पर क्लिक करने पर आप इस प्लगइन को इस्तेमाल करते हुए डायरेक्टली अली ड्रॉप शिप के ज़रिए अली एक्सप्रेस पे ये ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। इसके लिए ऑब्वियसली आपको अली एक्सप्रेस में लॉग्ड इन होना ज़रूरी है, तो हम सबसे पहले लॉग इन कर लेते हैं। साइन इन करने के बाद हम अपने इसी टैब में वापस आके इसे रिफ़्रेश करते हैं। अब हम इस पेज को रिफ़्रेश करने के बाद अगर प्लेस ऑर्डर ऑटोमेटिकली पे क्लिक करें तो हम चूँकि अली एक्सप्रेस में ऑलरेडी अपने अकाउंट से साइंड इन है, इसलिए अली ड्रॉपशिप ऑटोमेटिकली इस ऑर्डर को अली एक्सप्रेस में कार्ट में ऐड करना और सारी इसकी इन्फॉर्मेशन वहाँ कन्फिगर करना का प्रोसेस शुरू कर देगा। इसमें कुछ टाइम लग सकता है, तो आपको उस दौरान पेशेंट होना पड़ेगा। ये तमाम डिटेल्स ऐड करने के बाद ये अली एक्सप्रेस की साइट में आपकी कार्ट को एक नए टैब में ओपन कर लेगा। यहाँ आप देख सकते हैं कि ये प्रोडक्ट ऑलरेडी कार्ट में ऐड किया जा चुका है। इसे ऑटोमेटिकली सिलेक्ट करके बाय को भी क्लिक कर लेगा, आपको कुछ भी क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट स्टेप में ये ऑटोमेटिकली शिपिंग इन्फॉर्मेशन जो उस यूज़र ने प्रोवाइड की थी वो यहाँ फिल कर देगा। यहाँ हारून टेस्ट के नाम से और उसी यूज़र के लिए जो मैंने नंबर टेस्ट के लिए प्रोवाइड किया था वो, और ये एक फेक एड्रेस, उसके साथ ये शिपिंग इन्फॉर्मेशन ऐड की जा चुकी है। यहाँ पेमेंट मेथड उस यूज़र का प्रोवाइडेड नहीं होना चाहिए, ये आपका होना चाहिए जो आपने अपने अली एक्सप्रेस अकाउंट में कन्फिगर किया हुआ है। ये वो मेथड है जिससे आप इस सेलर को पे करके प्रोडक्ट खरीदेंगे। ये शिपिंग कॉस्ट समेत $2.12 बन रही है, जबकि हमारी साइट पे ये तकरीबन $8 में प्रोडक्ट परचेज़ हुआ है, तो बाकी हमारा प्रॉफिट है। अब आपने इन तमाम स्टेप्स के बाद सिर्फ और सिर्फ इस सारी इन्फॉर्मेशन को वेरीफाई करना है कि राइट प्रोडक्ट सिलेक्टेड है, राइट शिपिंग एड्रेस सिलेक्टेड है और प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करना है। मैं चूँकि ये ऑर्डर एक्चुअली अभी प्लेस करना नहीं चाह रहा, इसलिए मैं इस पर क्लिक नहीं करूँगा, लेकिन आपने कर दिया तो उसके बाद ये ऑटोमेटिकली आपकी साइट पे इसकी ट्रैकिंग भी शुरू हो जाएगी। अगर ऑटोमेटिकली नहीं होती तो आपने गेट ट्रैकिंग पे क्लिक करना है, जिससे ये प्लगइन आपके प्रोडक्ट की ट्रैकिंग इन्फॉर्मेशन को WooCommerce में इंपोर्ट कर लेगा। वो ट्रैकिंग इन्फो आप अली ड्रॉपशिप के मेन्यू में आके ट्रैकिंग सेक्शन में देख सकेंगे।
ابھی اس کے لیے ٹریکنگ انفارمیشن اویلیبل نہیں ہے کیونکہ آرڈر کا اسٹیٹس پروسیسنگ ہے. تو یہ تھا وو کامرس اور علی ڈراپ شپ پلگنس کو استعمال کرتے ہوئے اپنی ورڈ پریس سائٹ کو ایک ڈراپ شپنگ سائٹ بنانے کا طریقہ. اب اگلے لیسن میں ہم سبسکرپشن اور ممبرشپ سائٹس بنانا سیکھیں گے.